اوہو، انٹرنیٹ دوبارہ سلو ہو گیا یار۔ سنا ہے آپٹیکل فائبر کیبل پھر کٹ گئی ہے۔ یہ شارکس بھی نا بڑی لڑاکا ہیں، دوبارہ کیبل کاٹ دی۔ یہ کیبل جو ہے نا بیسیکلی ایشیا، افریقہ، یورپ جو ہے نا تین جو ہے نا یہ پورے جو کنٹیننٹس ہیں تینوں میں جو ہے نا وہ 15 کنٹریز ہیں ان میں جو ہے نا کنسورشیم بنا ہوا ہے۔ یہ اسٹارٹ ہوتی ہے سمجھے ایشیا میں، سمجھے سنگاپور سے، تو اور اینڈ ہوتی ہے فرانس میں۔ تو ہمارا بیچ میں جو ہے نا پاکستان کا بھی ایک پارٹ ہے، ایک طرف سے سنگاپور سے آ رہی ہے، دوسری طرف سے فرانس، یورپ میں فرانس میں اینڈ ہو رہی ہے۔ گلاس آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ ہے ایکچوئل فائبر، جہاں سے ہمارا سارا ڈیٹا آ رہا ہوتا ہے۔ اس کے اندر لیزر سے ہم لوگ لائٹ سیٹ کرتے ہیں، لائٹ انسرٹ کرتے ہیں، اور اس میں ویو کی فارم میں، زگزگ کی فارم میں ویوز ٹریول ہوتی ہیں، تو اس سے ہمارا ڈیٹا جا رہا ہوتا ہے۔ باقی ساری اس کی پروٹیکشنز ہیں۔ فش یہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتی ہے کیونکہ وہ اتنا سی بیڈ کے لوور سائڈ پہ کافی میٹرز بلو اتنا لے کیا ہوا ہوتا ہے کہ وہاں تک کوئی فش نہیں جا سکتی ہے۔ فائبر جو ڈیمیج ہوتے ہیں وہ موسٹلی شپس کے اینکر کی وجہ سے ہوتے ہیں، ارریگولر اس میں اینکر ان کا گر گیا یا ایک جگہ سے جو ہے تھوڑا سا سلپ ہو کے موومنٹ اوے ہو گیا، وہ کہ اتنے سارے لیئرز ہیں، تو صرف اتنا ہیوی اینکر ہی سی بیڈ کو کراس کر کے اس فائبر کو ڈیمیج کر سکتا ہے۔ شپ کے پاس اسپیشلائز ایک ویکل ہوتی ہے، وہ ریموٹلی آپریٹ کرتی ہے، اس ویکل کو پانی میں چھوڑ دیا جاتا ہے اور اس کو اوپر کنٹرول کرتے ہیں، اس میں کیمراز ہوتے ہیں، پھر وہاں پہ اسپیشل اس کے پاس اینکرس ہوتے ہیں جو کہ کیبل کو پل کرتے ہیں سی بیڈ سے اوپر، شپ کے اوپر بورڈ پہ لاتے ہیں، وہاں پہ اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ لانے کے بعد اس کو ایک جتنا پیس ڈسکارڈ کرنا ہوتا ہے وہ ڈسکارڈ کر کے ٹیسٹ کر لیا جاتا ہے کہ کس اینڈ پہ اب ایکچولی فالٹ ہے یا ڈوئل فالٹ تو نہیں ہے۔ اس کے اوپر ایک جوائنٹ کر کے ایک پیس کو جوائنٹ کر دیا جاتا ہے، کیبل کو ٹیسٹ کر کے اس کو پانی میں واپس چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک بیلون سا باندھ دیتے ہیں تاکہ یہ وہ ہمیں نشانی رہے کہ شپ کیبل اوپر آ چکا ہے یہاں پہ۔ پھر شپ واپس پیچھے جاتا ہے اور دوسرا اینڈ ریکور کرتا ہے، اس اینڈ کو ٹیسٹ کرتا ہے، وہاں نیا کیبل جوڑتا ہے اور پھر واپس اس کو اپنے ساتھ لے کر آتا ہے۔ ایک ریپیئر پہ اپروکسیمیٹلی 0.7 million US dollar to 1 million US dollar خرچہ آ جاتا ہے۔